أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. سورة عراف آیت نمبر 162. مگر جو لوگ ان میں ظالم تھے انہوں نے اس لفظ کو جس کے کہنے کا ان کو حکم دیا گیا تھا بدل کر اس کی جگہ ایک اور لفظ کہنا شروع کیا، بس ہم نے ان لوگوں پر آسمان سے عذاب بھیجا اس وجہ سے کہ وہ ظلم کرتے تھے. صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.